नाज़रीन आदाब एवन टीवी में आप तमाम का खैर मकदम है। जुनूबी हिंद की मशहूर व मारूफ बारगाह हज़रत खुतब रैचूर हज़रत सैयद शाह शम्स आलम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह में हर साल की तरह इमसाल भी नहायत ही अक़ीदत व एहतराम के साथ 556वें सदर शरीफ का कल शब शानदार इनेकाद अमल में लाया गया। अंदरून खला में वाक़या हज़रत सदर नशीन के मकान से जुलूस संदल माली बरामद होकर रैचूर शहर के मुख्तलिफ क़दीम रास्तों से गुजरता हुआ आस्ताना आलिया पहुँचा। रास्ते भर में जुलूस के इस्तकबाल में अक़ीदतमंदान का ज़बरदस्त हुजूम भी देखा गया। आस्ताना आलिया को जब ये जुलूस संदल पहुंचा तो वहां पर पहले से काफ़ी हुजूम मौजूद था और आस्ताना आलिया में तिल धरने की जगह भी न थी। इन तकारीब की निगरानी सरपरस्त मुतवल्ली व सदरनशीन मौलाना सैयद शाह अशरफ रज़ा हुसैनी अल अशरफी ने फरमाई, जबकि मरासिम संदल माली सदरनशीन सैयद शाह मुबस्सिर रज़ा हुसैनी ने अंजाम दी। जबकि मरासिम संदल माली सदरनशीन व मुतवल्ली सैयद शाह मुबस्सिर रज़ा हुसैनी ने अंजाम दी। इस मौके पर आस्ताना आलिया गोगी शरीफ के सदरनशीन सैयद शाह कलीमुल्लाह हुसैनी, सैयद शाह इस्माइल हुसैनी के अलावा कोलमपल्ली के सदरनशीन सैयद शाह जलाल हुसैनी, सगर शरीफ के सदरनशीन सैयद शाह मुजीबुद्दीन सरमस्त और मुख्तलिफ बारगाहों के सदरनशीन सादात इकराम, मशाइखीन इकराम, उलमा इकराम और अवाम का ज़बरदस्त हुजूम भी मौजूद रहा। सियासी कायदीन में कांग्रेस के डिप्टी MLA उम्मीदवार मोहम्मद शाह आलम, कॉरपोरेटर मोहम्मद फेरोज़ हमराज, नौजवान क़ायद मोहम्मद उस्मान दरसंसार और दीगर कई एक सियासी कायदीन भी मौजूद रहे। बाद सलाम व फातिहा तबरुकात की तकसीम अमल में लाई गई। बाद अज़ां ज़ियाफ़त का एहतमाम भी किया गया था। देखिए जुलूस संदल की और संदल शरीफ की कुछ झलकियाँ। साथ ही बारगाह हज़रत खुतब रैचूर यानी आस्ताने की सजावट के मनाजिर भी मुलाहिज़ा कीजिए। परवरदिगार आलम जल्ला मजदूह का बेपनाह फज़ल एहसान है कि खुतब रायचूर हज़रत सैयद शाह शम्स आलम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह के 556वें उर्स शरीफ के ज़िमन में आज संदल माली की तकरीब में हम सब की हाज़िरी हुई। इतने बड़े वसी व अरीज़ मैदान में अक़ीदतमंदों का हुजूम, वो भी रिमझिम बरसती हुई बारिश के दौरान इतने अक़ीदतमंदों का हुजूम, बेपनाह वारिफ्तगी के साथ जो लोग मर्द व ख़वातीन हाजिर थे, इससे हज़रत खुतब रायचूर की रायचूर पर रूहानी हुकूमत ज़ाहिर होती है। औलिया इकराम की बारगाह ऐसी बारगाह है कि लोग जौक़ दर जौक़ उनकी बारगाह में हाज़िरी देते हैं। उनके वसीले से परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ करके अपने मकसद व मुराद को हासिल करते हैं। और खुतब रायचूर हज़रत सैयद शाह शम्स आलम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह ऐसी बारगाह है कि मैं तो ये कह सकता हूँ कि मुसलमान अक़ीदतमंदों से ज़्यादा हिंदू अक़ीदतमंद इस बारगाह में जुमेरात के दिन हाज़िर होते हैं। और उसकी वजह यह है कि उनका मकसद, उनकी दुआएं तमन्नाएं पूरी होती हैं, इसीलिए वो आते हैं। औलिया इकराम की बारगाह में एक ऐसी खुसूसियत पाई जाती है कि हिंदू और मुस्लिम सबको एक जगह बैठने और वक्त गुजारने का एक मरकज़ अगर कोई जगह है तो वो दरगाह औलिया इकराम की दरगाहें हैं आज के दौर में, इसीलिए लोग यहाँ पर हाजिर होते हैं। अब रहा मामला हज़रत खुतब रायचूर के तकरीबात का, ये 556वां उर्स शरीफ है। 856 हिजरी में यानी तकरीबन 600 साल पहले हज़रत खुतब रायचूर अपने वालिद माजिद और अपने मुर्शिद गिरामी के हुक्म यानी हज़रत कुतुबुल अख्ताब हज़रत सैयद शाह चंदा हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह गोगी शरीफ के हुक्म से रायचूर तशरीफ़ लाए, ताकि एक मुबल्लिग़ इस्लाम की हैसियत से दीन की तबलीग करें, कलमा इस्लाम की इशाअत करें, लोगों को अमन का पैगाम, इस्लाम का पैगाम पहुँचाएँ जो अमन का पैगाम है। सिर्फ़ 18 साल की उम्र से में गोगी शरीफ से निकले हैं और रायचूर पहुँचे हैं हज़रत खुतब रायचूर। और तारीख़ ये बताती है कि जब वो रायचूर यहाँ पहुँचे हैं फिर पलटकर किसी दिन गोगी शरीफ नहीं गए हैं। ये इस्लाम के हकीकी मुबल्लिगीन हैं। एक मरतबा जब वतन से निकलते हैं तो जो जगह परवरदिगार उनकी तबलीग के लिए उनकी विलायत के मकाम के तौर पर मुकर्रर करता है, उसी मकाम पर तादम हयात क़ियाम करते हैं और अपनी ज़िंदगी का जो मकसद है इस्लाम की इशाअत, वो इस्लाम की इशाअत अंजाम देते हैं। हज़रत खुतब रायचूर ने वही खिदमत अंजाम दी और उनके सबसे बड़े भाई के औलाद में सिलसिला सज्जादगी का आगाज़ हुआ। कुतुबुल अख्ताब हज़रत सैयद शाह चंदा हुसैनी गोगी शरीफ के औलाद में यहाँ पर सज्जादगी कायम हुई और मेरा 17वां नंबर है बहैसियत सज्जाद नशीन। 17 साल मैं सैयद शाह अशरफ रज़ा हुसैनी बहैसियत मुतवल्ली व सज्जाद नशीन मैंने बारगाह की तरक्की के लिए कोशिश की, खिदमत अंजाम दी, मस्जिद की तामीर अमल में आई, एक बड़े वसी व अरीज़ खुले हाउस की तामीर मेरे हाथों से अमल में आई और पूरे मैदान में फर्शी का काम
اور کمپاؤنڈ کا کام اور سب سے اہم قبرستان کی حصار بندی کا کام، خاص طور پر میں یہاں نام لینا چاہتا ہوں جناب شاہ عالم صاحب موجود ہیں اس محفل میں، وہ درگاہ کی ہر تقریب میں بنفس نفیس شرکت کرتے ہیں، ان کی یہاں پر نمایاں خدمت ہے، دلچسپی سے وہ کام کرتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں ریاستی وقف بورڈ نے میرے فرزند سید شاہ مبصر رضا حسینی کو بحیثیت متولی و سجادہ نشین مقرر کیا۔ درگاہ کے ڈاکومنٹ، درگاہ کے رسم و رواج اور یہاں کے وصیتیں، وقف ڈیڈ کے پائے جانے والے شرائط کی روشنی میں ان کی ترقی، ان کا تقرر، ان کا اپائنٹمنٹ عمل میں آیا۔ آج پہلی مرتبہ بحیثیت سجادہ نشین یہ میرے فرزند میری نگرانی میں سندل مالی کی خدمات اتنے لوگوں کے روبرو انجام دیے ہیں۔ میں صرف یہ ہدایت دینا چاہتا ہوں میرے جانشین کو کہ درگاہ میں خدمت کا مقصد صرف یہ ہونا چاہیے کہ آخرت میں خدا کی پکڑ کا خوف دل میں رہے، اور یہ تمام ایک ایک انچ زمین کو، یہاں کے ایک ایک پیسے کو وقف انکم، وقف جائیداد کا تصور رکھیں، اور بحیثیت امین، بحیثیت محافظ ہم یہاں کی حفاظت کریں، امانت داری کا مظاہرہ کریں، اور یہاں کی جو انکم ہے اس سے غریب غربا کو اس کا فائدہ پہنچے۔ ان کو میرے جانشین کو بھی میں یہ ہدایت کرتا ہوں کہ وقف اراضی کا پیسہ اس کی حفاظت کریں، جائیداد کی حفاظت کریں، جائیداد کو ترقی کی کوشش کریں، اور غربا کو اس کا فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں۔ پروردگار ہماری نیک تمناؤں کو پورا کرے، ہمارے لیے خیر فرمائے۔ پروردگار اس ولی کا واسطہ، حضرت قطب رائے چور کا واسطہ ہم سب پر کرم کرے پروردگار۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔
عنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا تقبل منا الفاتحة اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم لا تأخذه ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما بما يشاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد پروردگار عالم تیری بارگاہ میں واسطہ ہے تیرے حبیب پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کا پروردگار عالم تیری بارگاہ میں واسطہ ہے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تمام حافظان چشتیہ سلسلہ چشتیہ عالیہ کے مرشدان کرام کا پروردگار عالم بالخصوص تیری بارگاہ میں واسطہ ہے خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت قطب الدین بختیار کاشی حضرت فرید الدین گنج شکر حضرت نظام الدین اولیاء حضرت سراج الدین عقی حضرت علاء الدین پنڈوی بالخصوص پروردگار عالم تیری بارگاہ میں واسطہ ہے مخدوم الکل غوث العالم مخدوم کائنات حضرت سید شاہ اشرف جہانگیر سلطانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت سعد الدین زنجانی کا واسطہ پروردگار حضرت عارف بن ضیاء کا واسطہ پروردگار بالخصوص پروردگار عالم تیری بارگاہ میں وسیلہ مانگتے ہیں خود کو لختاب غوث الاحباب حضرت سید شاہ چندہ حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پروردگار عالم والد ماجد مرشد برحق حضرت قطب رائے چور کا واسطہ پروردگار حضرت قطب رائے چور کی بارگاہ میں ہماری حاضری قبول فرما پروردگار عالم حضرت نور عالم حسینی رحمۃ اللہ علیہ کا واسطہ پروردگار قطب رائے چور رحمۃ اللہ علیہ کے بارگاہ میں سندل مالی کی تقریب میں ہماری شرکت قبول فرما پروردگار عالم جو لوگ جو تمنا جو آرزو جو جستجو جو مدعا لے کر پروردگار اس بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں ان کے دنیاوی اخروی تمام مقاصد کو پروردگار عالم اس مزار مقدس کے صدقے میں پورا فرما آج کی شب پروردگار قطب رائے چور حضرت سید شاہ شمس عالم حسینی رحمۃ اللہ علیہ کے جتنی حکومت پروردگار لوگوں کے دلوں پہ ہے آج وہ حکومت ظاہر ہوتی ہے پروردگار عالم لوگ ٹھیک تک جو آج کی شب میں آتے ہیں ہزاروں پوسٹر لگانے کے باوجود اتنے لوگ نہیں آ سکتے اعلانات کرنے کے باوجود اتنے لوگ نہیں آ سکتے اگر قطب رائے چور حضرت سید شاہ شمس عالم حسینی رحمۃ اللہ علیہ کی حکومت اور روحانی سلطنت ہم دیکھنا ہے تو آج کی شب میں دیکھتے ہیں پروردگار قطب رائے چور رحمۃ اللہ علیہ کے اس روحانی سلطنت کا واسطہ پروردگار ان کی روحانی مملکت کا پروردگار واسطہ ہم پر سب پر کرم فرما ہمارے جائز مقاصد کو پورا فرما ہمارے وطن میں چین اور سکون عطا فرما ہمارے ملک میں چین اور سکون عطا فرما پروردگار عالم ہمارے سارے ملک میں امن اور شانتی کا ماحول بنا دے پروردگار عالم ہمارے دلوں سے نفرت کو دور فرما پروردگار عالم الحب للہ والبغض للہ کی توفیق عطا فرما پروردگار عالم ہم دوستی کریں تو پروردگار تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے دوستی کریں پروردگار ہم کسی سے نفرت کریں تو تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر پروردگار عالم ہم سے وہ کام لے جو پروردگار جس سے تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائیں پروردگار ہم سے وہ کام نہ لے پروردگار جس سے تیرے حبیب پاک ناراض ہو جائیں حضرت قطب رائے چور رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے پروردگار جو لوگ یہاں حاضر ہیں پروردگار ان سب پر کرم فرما جو لوگ نہیں آ سکے ہیں اس بارگاہ میں آج کی شب ان سب پر بھی کرم فرما اس احاطے میں اس بارگاہ میں جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں جو آس لگا کر مزار مقدس کو تک رہے ہیں اور اپنی آنکھوں میں آنسو لیے
परवरदिगार आस लगाए खड़े हैं उन सब पर करम फरमा। इस मैदान में बाहर मैदान में जो लोग हाथ उठाकर तेरी बारगाह में खड़े हैं और हज़रत खुतब रायचूर के फैज़ान की तमन्ना लिए खड़े हैं, परवरदिगार उन सब पर फैज़ान खुतब रायचूर जारी फरमा। हज़रत चंदा हुसैनी का करम हम पर फरमा। हज़रत चंदा हुसैनी का फैज़ान हम पर जारी फरमा। हज़रत चंदा हुसैनी की रूहानी हुकूमत हम पर मुसल्लत फरमा। परवरदिगार आलम हम इश्क़ औलिया में हमेशा मुब्तला रहें। परवरदिगार आलम तेरी बारगाह में वास्ता है, तेरे ख़ास बंदे खुतब रायचूर हज़रत सैयद शाह शम्स आलम हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह का परवरदिगार आज की शब में पहली मरतबा सैयद शाह मुबस्सिर रज़ा हुसैनी ने बहैसियत मुतवल्ली व सज्जादा नशीन संदल माली की तकरीब अंजाम दी है, संदल माली की खिदमत अंजाम दी है। परवरदिगार उन पर करम फरमा और इसकी इस खिदमत को कबूल फरमा। बहैसियत मुतवल्ली व सज्जादा नशीन इस बारगाह की खूब तरक्की करने की तौफीक कराने की तौफीक अता फरमा। ज़ायरीन को सहूलत मुहैया कराने की तौफीक अता फरमा। इस बारगाह में सबको इकट्ठा करने की तौफीक अता फरमा। इस बारगाह में सबको एक तरफ लाने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम हम सब पर करम फरमा। हज़रत कुतुबुल अक़ताब मेरे जद्द अमजद हज़रत सैयद शाह चंदा हुसैनी गोगी शरीफ के दोनों सज्जादगान किराम उनके जानशीनान इस महफिल में मौजूद हैं। परवरदिगार हज़रत सूफी सरमस रहमतुल्लाह अलैह के सज्जाद नशीन यहाँ मौजूद हैं। हज़रत सैयद शाह अहमद कत्ताल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह के सज्जाद नशीन यहाँ मौजूद हैं। इन मुक़द्दस हस्तियों ने इन हाज़रीन के लिए जो जो दुआएं फरमाई हैं, परवरदिगार उन सब की दुआओं को तमाम हाज़रीन के लिए कबूल फरमा। हमारी हाज़िरी को शर्फ़ कबूलियत अता फरमा। परवरदिगार रहम फरमा, करम फरमा, हमेशा करम व रहम जारी फरमा। हमको कर्ज़ के बोझ से महफूज फरमा, हमारे कर्ज़ के बोझ को हल्का फरमा। हमारे बेरोज़गार नौजवानों के रोज़गार का इंतज़ाम फरमा। परवरदिगार आलम कुंवारी लड़कियों के रिश्तों का इंतज़ाम फरमा। परवरदिगार आलम जो लोग औलाद से महरूम हैं उनको औलाद साले अता फरमा। परवरदिगार आलम जिनको औलाद अता फरमाया है उनको मुती व फरमा बरदार रब की मर्ज़ी पर तेरी मर्ज़ी पर राज़ी रहने वाले पर औलाद अता फरमा। परवरदिगार आलम इस मज़ार मुक़द्दस के तुफ़ैल हमारी सबकी दुआओं को शर्फ़ क़बूल अता फरमा। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल क़ुलूबि व दवाइहा व आफ़ियतिल अबदानि व शिफ़ाइहा व नूरिल अबसारि व ज़ियाइहा व आलिहि व अस्हाबिहि बारिक व सल्लिम। सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्नल फ़ातिहा। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताखुज़ुहु व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ि मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हम वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज़ कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद कमा बारकता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। परवरदिगार आलम तेरी बारगाह में वास्ता है तेरे हबीब पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। परवरदिगार आलम तेरी बारगाह में वास्ता है हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम का, हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, तमाम ख़ाजगान चिश्तिया सिलसिला चिश्तिया आलिया के मुर्शिदान किराम का। परवरदिगार आलम बिलखुसूस तेरी बारगाह में वास्ता है ख्वाजा फरीद नवाज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का,
حضرت قطب الدین بختیار کاشی، حضرت فرید الدین گنج شکر، حضرت نظام الدین اولیاء، حضرت سراج الدین اخی، حضرت علاء الدین پنڈوی، بالخصوص پروردگار عالم تیری بارگاہ میں واسطہ ہے مخدوم الکل غوث العالم مخدوم کائنات حضرت سید شاہ اشرف جہانگیر سلطانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت سعد الدین زنجانی کا واسطہ پروردگار، حضرت عارف بن ضیاء کا واسطہ پروردگار، بالخصوص پروردگار عالم تیری بارگاہ میں وسیلہ ہم مانگتے ہیں قطب الاقطاب غوث الاحباب حضرت سید شاہ چندہ حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، پروردگار عالم والد ماجد مرشد برحق حضرت قطب رائے چور کا واسطہ پروردگار، حضرت قطب رائے چور کی بارگاہ میں ہماری حاضری قبول فرما، پروردگار عالم حضرت نور عالم حسینی رحمۃ اللہ علیہ کا واسطہ پروردگار، قطب رائے چور رحمۃ اللہ علیہ کے بارگاہ میں سند المالی کی تقریب میں ہماری شرکت قبول فرما، پروردگار عالم جو لوگ جو تمنا جو آرزو جو جستجو جو مدعا لے کر پروردگار اس بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں ان کے دنیاوی اخروی تمام مقاصد کو پروردگار عالم اس مزار مقدس کے صدقے میں پورا فرما۔ آج کی شب پروردگار قطب رائے چور حضرت سید شاہ شمس عالم حسینی رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی حکومت پروردگار لوگوں کے دلوں میں ہے آج وہ حکومت ظاہر ہوتی ہے۔ پروردگار عالم لوگ کر جو آج کی شب میں آتے ہیں، ہزاروں پوسٹر لگانے کے باوجود اتنے لوگ نہیں آ سکتے، اعلانات کرنے کے باوجود اتنے لوگ نہیں آ سکتے۔ اگر قطب رائے چور حضرت سید شاہ شمس عالم حسینی رحمۃ اللہ علیہ کی حکومت اور روحانی سلطنت ہم دیکھنا ہے تو آج کی شب میں دیکھتے ہیں پروردگار قطب رائے چور رحمۃ اللہ علیہ کے اس روحانی سلطنت کا واسطہ پروردگار، ان کی روحانی مملکت کا پروردگار واسطہ ہم پر سب پر کرم فرما، ہمارے جائز مقاصد کو پورا فرما، ہمارے وطن میں چین اور سکون عطا فرما، ہمارے ملک میں چین اور سکون عطا فرما۔ پروردگار عالم ہمارے سارے ملک میں امن اور شانتی کا ماحول بنا دے۔ پروردگار عالم ہمارے دلوں سے نفرت کو دور فرما۔ پروردگار عالم الحب للہ والبغض للہ کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم دوستی کریں تو پروردگار تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے دوستی کریں، پروردگار ہم کسی سے نفرت کریں تو تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر۔ پروردگار عالم ہم سے وہ کام لے جو پروردگار جس سے تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائیں، پروردگار ہم سے وہ کام نہ لے پروردگار جس سے تیرے حبیب پاک ناراض ہو جائیں۔ حضرت قطب رائے چور رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے پروردگار جو لوگ یہاں حاضر ہیں پروردگار ان سب پر کرم فرما، جو لوگ نہیں آ سکے ہیں اس بارگاہ میں آج کی شب ان سب پر بھی کرم فرما۔ اس احاطے میں اس بارگاہ میں جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں، جو آس لگا کر مزار مقدس کو تک رہے ہیں اور اپنی آنکھوں میں آنسو لیے پروردگار آس لگائے کھڑے ہیں، ان سب پر کرم فرما۔ اس میدان میں باہر میدان میں جو لوگ ہاتھ اٹھا کر تیری بارگاہ میں کھڑے ہیں اور حضرت قطب رائے چور کے فیضان کی تمنا لیے کھڑے ہیں پروردگار ان سب پر فیضان قطب رائے چور جاری فرما۔ حضرت چندہ حسینی کا کرم ہم پر فرما، حضرت چندہ حسینی کا فیضان ہم پر جاری فرما، حضرت چندہ حسینی کی روحانی حکومت ہم پر مسلط فرما۔ پروردگار عالم ہم عشق اولیاء میں ہمیشہ مبتلا رہیں۔ پروردگار عالم تیری بارگاہ میں واسطہ ہے، تیرے خاص بندے قطب رائے چور حضرت سید شاہ شمس عالم حسینی رحمۃ اللہ علیہ کا پروردگار آج کی شب میں پہلی مرتبہ سید شاہ مبصر رضا حسینی نے بحیثیت متولی و سجادہ نشین سندل مالی کی تقریب انجام دی ہے، سندل مالی کی خدمت انجام دی ہے۔ پروردگار ان پر کرم فرما اور اس خدمت کو قبول فرما۔ بحیثیت متولی و سجادہ نشین اس بارگاہ کی خوب ترقی کرنے کی توفیق کرانے کی توفیق عطا فرما، زائرین کو سہولت مہیا کرانے کی توفیق عطا فرما، اس بارگاہ میں سب کو اکٹھا کرنے کی توفیق عطا فرما، اس بارگاہ میں سب کو ایک طرف لانے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم سب پر کرم فرما۔ حضرت قطب الاقطاب میرے جد امجد حضرت سید شاہ چندہ حسینی گوگی شریف کے دونوں سجادگان کرام ان کے جانشینان اس محفل میں موجود ہیں پروردگار۔ حضرت صوفی سرمس رحمۃ اللہ علیہ کے سجاد نشین یہاں موجود ہیں، حضرت سید شاہ احمد قطال حسینی رحمۃ اللہ علیہ کے سجاد نشین یہاں موجود ہیں۔ ان مقدس ہستیوں نے ان حاضرین کے لیے جو دعائیں فرمائی ہیں پروردگار
ان سب کی دعاؤں کو تمام حاضرین کے لیے قبول فرما، ہماری حاضری کو شرف قبولیت عطا فرما۔ پروردگار رحم فرما، کرم فرما، ہمیشہ کرم و رحم جاری فرما، ہم کو قرض کے بوجھ سے محفوظ فرما، ہمارے قرض کے بوجھ کو ہلکا فرما، ہمارے بے روزگار نوجوانوں کے روزگار کا انتظام فرما۔ پروردگار عالم کنواری لڑکیوں کے رشتوں کا انتظام فرما۔ پروردگار عالم جو لوگ اولاد سے محروم ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما۔ پروردگار عالم جن کو اولاد عطا فرمایا ہے ان کو مطیع و فرما بردار، رب کی مرضی پر، تیری مرضی پر راضی رہنے والے پر اولاد عطا فرما۔ پروردگار عالم اس مزار مقدس کے طفیل ہماری سب کی دعاؤں کو شرف قبول عطا فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافیت الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها وآلہ واصحابہ بارک وسلم۔ صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ برحمتک یا ارحم الراحمین۔